جہیز لینا کیسا ہے؟ کیا جہیز لانت ہے؟ اگر جہیز لانت ہے تو لڑکی والے جہیز لانت ہے، میں تو اس جملے سے شروع سے اگری نہیں کرتا ہوں. ہاں اسٹیبلش جہیز لانت بن چکا ہے، جہیز کی ڈیمانڈ لانت ہے، لیکن اگر کوئی باپ اپنی بیٹی کو گفٹ دیتا ہے اور جس سے بیاہ ہے وہ ڈیمانڈ کوئی نہیں کرتا، تو یار باپ کو اس رائٹ سے آپ کیوں روکتے ہیں؟ باپ بیٹے کو تو جناب وہ اتنی مہنگی موٹر سائیکل اور گاڑی لے کے دیتا ہے، بیٹی کو لے کے دے تو اسے کہہ دو جہیز لانت ہے، اے پھکی جے بیٹے کو جہیز دینا ٹھیک ہے؟ آج تک کسی نے نہیں سوچا کہ یہ بیٹے کو تو جہیز دیتے رہتے ہیں باپ، بیٹے کو گاڑی بھی لے دی، بیٹی کو بیاہ ہے تو ساتھ فرنیچر دے دیا، تو لانت ہے. تو جہی لانت ہے جڑے بیٹے کھٹ رہے ہوں نے، اور بعد میں وہ باپ کی پوری جداد باپ کی زندگی میں کہتے ہیں کہ جی آپ ہمارے نام پہ لگا دو. یہ جو لانتے کھٹ رہے ہوتے ہیں سب سے بڑا تو لانتی جہیز تو بیٹے لے رہے ہیں، اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرتا. تو بیٹی کو اگر باپ گفٹ دیتا ہے، وہ بخاری مسلم میں حدیث ہے، پھر سب کو برابر دے گا. بیٹی کو بھی اگر گفٹ دیا ہے اسی مالیت کا بیٹے کو بھی گفٹ دے، وہ برابر دینا چاہیے. وراثت کے احکام جو ہے مسئلہ 22 ریکارڈڈ ہے، مرنے کے بعد کے ہیں، وہ علیحدہ سے معاملہ ہے. تو اگر کوئی جہیز ڈیمانڈ کرتا ہے اور شرط رکھتا ہے تو ظاہر ہے یہ تو پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، تو بالکل غلط ہے، حرام ہے، اور پریکٹیکلی ایسے ہو بھی رہا تو غلط ہے. اللہ لا الہ الا